گزارا مشکل ہے، بہت سخت مشکل ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ یہ رمضان کے مہینے میں ہم لوگ نے دو دن کام کیے، وہ بھی 1000 کا کام ہوتا ہے، ہم لوگ کو 600 ملتا ہے۔ اب ایک یہاں پہ سخی آیا ہوا تو بولتے ہیں آپ لوگ یہاں پہ آپ لوگ کا بڑا کون ہے؟ ہم نے بولا ہم بڑا ہے اس کا، تو انہوں نے یہاں سے جمپ مارا ہے۔ سارے جوان جوان موٹے موٹے لوگ کے کام نہیں کرتے، بس یہاں سے جمپ مارتے ہیں، تو ہم لوگ زخمی بھی ہو گیا نا۔ پھر وہ باغ باغ یہاں پہ ٹریفک والے بھی بھاگ رہے تھے، ان کو 1000 روپیہ مل گیا، ہم لوگ کو کچھ بھی نہیں ملا ہے، ایک ٹھیڈی بھی نہیں ملا ہے۔ ہم قسم اٹھا کعبے کے سامنے بیٹھا ہوا، ہم لوگ کو ایک ٹھیڈی نہیں ملا ہے، حالانکہ ہم لوگ کے لیے پیسہ لایا ہوا تھا۔ ٹریفک والا بھی ان کے پیچھے بھاگ رہا تھا، ان کو مل گیا، وہ لوگ آ گیا ادھر، مزدوروں کو وہاں پہ چھوڑ دیا، گاڑی بگا کے لے گیا۔ وہ زکات کے پیسے تھے، وہ ٹریفک والا لے گیا، وہ ٹریفک والا لے گیا۔ یہ سب کو، یہ سب گواہ ہے، ایسا نہیں کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، سب گواہ ہے۔ ہاں ہم لوگ کے لیے لایا ہوا تھا، بولتے تم لوگ لائن پہ بیٹھو، ہم تم لوگ کو پیسہ دے۔ وہ ٹریفک والا آ گیا بیچ میں، ہاں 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 ہٹو ہٹو، بس وہ بگا کے لے گیا، وہ 1000 روپیہ اس کو مل گیا، ہم لوگ کو ایک ٹیڈی بھی نہیں ملا ہے۔ صبح سے ہم لوگ، صبح سے اذان کا ٹائم ہم لوگ ادھر آتا ہے، اذان کا ٹائم آتا ہے، ابھی تک ہم لوگ کو ایک ٹیڈی نہ ملا ہے، نہ کام ملا ہے، کچھ بھی ہم لوگ کو نہیں ملتا ہے۔ جو ملتا ہے وہ ٹریفک والے کو ملتا ہے، یہ ہم سچ بات بتاوے، ہم لوگ کو کچھ نہیں ملتا ہے۔ کیوں رش بناتا ہے ادھر، رش بن جائے روڈ بند ہو جاتا ہے۔ اس دن یہاں پہ کمانڈو والا آیا، دو آدمیوں کو گاڑی میں ڈال دیا، دو آدمیوں کو پکڑ کے گاڑی میں ڈال دیا۔ بھائی ہم لوگ کو غریبوں کو کیوں چھیڑتے ہو؟ نہیں کرو، ہم لوگ در پدر ہے، ہمارے بچے در پدر ہے، ہمارے بچے کسی کا کپڑے ہے کسی کا نہیں ہے۔ ابھی چلو ہم تم کو دکھائے گا، گھر میں دکھائے گا، کسی کا کپڑے ہے کسی کا نہیں ہے، تو ہم لوگ کدھر سے لائے؟ وہ تو مانگتے ہیں، ہم لوگ در پدر ہیں، خدا کو مانو، ہم لوگ کے لیے کچھ لاؤ۔ ہم لوگ یہ رمضان میں بہت در پدر ہوا ہے، روزے ہمارے یہ دیکھو، ہم لوگ نے روزے بھی پکڑا ہوا ہے، لیکن ہم لوگ کو کچھ نہیں ملتے۔ یہ جوان جوان ادھر بیٹھے ہوئے جمپ مارتے ہیں، ہم لوگ بڈھے کیا کرے؟ ہیروئن بھی پیتے ہیں، یہاں پہ پاؤں باندھا ہوا ہے، یہاں پہ کھڑے، وہ جب دیکھتا ہے بھائی یہ سارا لنگڑا ہے، پیسہ اس کو مل جاتا ہے، ہم لوگ کو کچھ نہیں ملتا ہے، یہ بس کھڑے کام کرنے والا نہیں ہے۔ وہاں پہ اموچی لوگ ہیں جن کا 3-3 ہزار کماتے ہیں، ان کو ملتے ہیں، ہم لوگ کو نہیں ملتے۔ ملا لوگ جاتے ہیں ان کو ملتے ہیں، ہم لوگ کو جب جاتے ہیں دروازہ بند کرتے ہیں، بولتے ہیں نہیں یہ تم لوگ کا۔